اپنے چہروں کو بالوں سے چھپایا بازار جب آیا دیکھو یہ تماشا ہی کھرے ہستے ہیں منہ پر برساتے ہیں پتھر لوٹ آئی سکینہ کی صدا کوئی نہ آیا بازار جب آیا بس ناد علی پڑتی رہی سر کو جھکائے پتھر کہیں آئے خون سر سے تپکتا رہا پر سر نہ اٹھایا بازار جب آیا مکنا ہے نہ چادر کہو سر کیسے چھپائیں اب ہم کہاں جائیں سجاد کو زینب نے کری اپنے بلایا بازار جب آیا کیوں دیر سے آئی نہیں زنجیر کی جھنکار کیا یہ پوچھنے دل تھام کے فیضا کو بلایا بازار جب آیا بیمار جو بازار میں تھا سر کو جھکائے درے جو لگائے سر تابا قدم خون میں بیمار نہ آیا بازار جب آیا کس طرح نویدا لکھوں شام کی منزل کٹتا ہے میرا دل نوحہ جو یہ لکھا ہے تو دل خون سے بھرایا بازار جب آیا مومنین و مومنات جیسا کہ آپ بات جانتے ہیں کہ یہاں پہ نماز پنجگانہ باجماعت ادا کی جاتی ہیں آپ احباب سے بالخصوص جو قرب و جواب میں رہتے ہیں ان سے یہ استدعا ہے کہ نماز پنجگانہ میں بھی شرکت فرمایا کریں
اور اسی طرح شب جمعہ کا ہر شب جمعہ کو پروگرام چونکہ اعمال شب جمعہ یہاں پہ ایگزیکٹ مغربین سے جماعت کے ساتھ پروگرام کا آغاز ہو جاتا ہے سورہ یاسین حدیث قصا اور دعائے کمیل اور زیارت وارث کی تلاوت کی جاتی ہے اور پروگرام جو شب جمعہ کا اس کے پرمننٹ بانیان الحاج عباس رضا رضوی اور ان کی فیملی ہیں اور آج کی مجلس میں ان کے ساتھ معاونت ہے جناب سید علی رضا نقوی ان کی والدہ مرحومہ کی مغفرت کے لیے ایصال ثواب کے لیے اور اسی طرح کل انشاءاللہ ٹھیک 12:10 پہ اذان کے ساتھ خطبہ جمعہ کا آغاز ہو جائے گا پابندی وقت کے ساتھ شرکت کی استدعا ہے اور اس اتوار کو اسکول ہے انشاءاللہ 3 سے 5 بجے اس میں مدرسۃ القرآن کے بچوں کو اسٹوڈنٹس کو وقت پہ آنے کی تاکید ہے سوچتا ہوں حق کس طرح ادا ہوگا سوچتا ہوں حق کس طرح ادا ہوگا غم حسین زیادہ ہے زندگی کم ہے اس کے ساتھ ہی قبلہ کعبہ سے ملتمسوں کو وہ آج کی مجلس اعزاز سے خطاب باواز بلند صلوات